अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन शॉप टीच की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगाश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट ऑफिसर जॉब के हवाले से कि अगर कोई भी है इस जॉब के लिए अप्लाई किया था या अप्लाई करेगा फ्यूचर में, तो उसको किस तरह ये जॉब को या इस पोस्ट को जो है अटेम्प्ट करना है। तो इसमें मैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि आपने टेस्ट को किस तरह पास करना है और आपकी सिलेक्शन किस तरह होगी, आपने कौन कौन से लैंग्वेज यूज़ करना है। तो इन सब के बारे में मैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम इसमें मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ के हवाले से डेली बेसिस वीडियो अपलोड करते हैं। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो टॉपिक है इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट ऑफिसर के हवाले से, ये यूनिसेफ के अंडर में आप काम करोगे। अगर आप सेलेक्ट हो गया यूनिसेफ के अंडर आप काम करोगे तो इसमें मुख्तलिफ ये जॉब की सैलरी भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसकी ये जॉब बहुत डिफ़िकल्ट भी है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसमें 2 3 4 लोगों का काम एक आदमी से लेता है। तो इसलिए जो है मैंने कल इसका इंटरव्यू भी दिया था और टेस्ट भी पास किया था। तो इसलिए जो है मैंने जब यूट्यूब के बारे या यूट्यूब में इस जॉब को सर्च किया था, गूगल में भी सर्च किया था, लेकिन इतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन मुझे नहीं मिला था कि इस टेस्ट में क्या आएगा और इसका इंटरव्यू का क्वेश्चन क्या होगा और इसको हम कैसे अटेम्प्ट करेंगे। तो इसको मुझे इतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिल गया। तो इसलिए आज मैं अपना एक्सपीरियंस के हवाले से इस जॉब के बारे में आप लोगों से बताऊंगा कि आपने इंटरव्यू को किस तरह देना है और आप कौन से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और कौन से लैंग्वेजेस आपको ज़रूर यानी आपको ज़रूर आएगा और कौन से लैंग्वेजेस पर बात करेगी आपसे, और आपने किस तरह टेस्ट को पास करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये जॉब था गूगल में मैंने देख लिया, तो मैंने इसके लिए अप्लाई किया था। अप्लाई के बाद मैं सेलेक्ट हो गया इस जॉब में। तकरीबन 5 लोग हम सेलेक्ट हो गया। जब हमने टेस्ट दे दिया, इसका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में आपको मुख्तलिफ क्वेश्चन होगा, उस क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है और वो आप पर डिपेंड है कि आपने इसको किस तरह अटेम्प्ट करना है। अगर आपने सही अटेम्प्ट किया था तो आप आसानी से सेलेक्ट हो सकते हो। लेकिन इसमें बात इस तरह है कि आपने इसमें एमसीक्यूज़ टाइप नहीं है कि आपने एमसीक्यूज़ सेलेक्ट करना है। तो जैसे हमें एक आया था कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़ की टाइप्स क्या है, और इसका दूसरा आया था क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव में क्या डिफरेंस है और ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। तो इस तरह आपने आपकी कंपैरिजन क्वेश्चन आपको दे देगा। तो आपने इसको टेस्ट को अटेम्प्ट करना है। आपके पास 1 आवर होगा, उसमें आपने अटेम्प्ट करना है। लेकिन कोशिश करो कि जब भी कोई क्वेश्चन लिखते हो, क्वेश्चन क्लियर होना चाहिए और शॉर्ट होना चाहिए। इस तरह नहीं कि आपने बहुत डिटेल से लिखना है तो फिर आपको इतना ज़्यादा मार्क्स नहीं मिल सकता। तो इसमें 5 जो लोग सेलेक्ट हो गया, जो इसमें फर्स्ट में आया था, दूसरा जो है एक और लड़का सेलेक्ट हो गया, इस टेस्ट को पास किया था। तीनों ने फेल किया था लेकिन सिर्फ 2 ने पास किया था। तो जब इस टेस्ट के पास किया था तो इंटरव्यू के लिए मुझे कॉल आ गया। तो मैंने उसको कहा था कि इसकी सिलेक्शन आपने किस तरह किया। इसका दूसरा पार्ट जो है वो सिलेक्शन के हवाले से है। तो जो भी टेस्ट आपने जितनी भी लोगों ने टेस्ट दिया था उसको एक दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं और आपकी सीवी जो है एक दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं, और आपका एक्सपीरियंस, आपका एजुकेशन लेवल, ये सारा कंपैरिजन होगा एक दूसरे के साथ। जो भी बेहतर होगा, जिसका भी एनालिसिस बेहतर आएगा, उसका सीवी उठाता है और उसको इंटरव्यू के लिए कॉल करता है। तो जब मैंने इसके सिलेक्शन के बारे में जो एचआर था उससे पूछा था, तो उसने मुझे ये कहा था कि हम जब सिलेक्शन करते हैं तो इसी तरह से करते हैं जिस तरह मैंने बता दिया। तो सिलेक्शन में भी मैं आया था। इसके बाद मुझे ये इंफॉर्मेशन नहीं था कि इंटरव्यू के लिए किस तरह क्वेश्चन मुझसे पूछा जाएगा। लेकिन बाद में जब मैंने इंटरव्यू दे दिया तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि इसकी क्वेश्चन क्या होगा और कौन से लैंग्वेजेस में आपसे पूछा जाएगा। तो मैंने इसका कंप्लीट एक्सपीरियंस या कंप्लीट इंफॉर्मेशन हासिल किया था। तो इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि मैं आप लोगों के साथ की ये वीडियो शेयर करूं, क्योंकि यूट्यूब में इस वीडियो का इंफॉर्मेशन बहुत कम है। जब मैं इंटरव्यू से पहले ये सर्च कर रहा था तो मुझे इतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं आ रहा था। तो इसमें जो लैंग्वेजेस है, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस यूज़ होना पड़ेगा कि फ़र्स्ट आपने क्या करना है। और मैनेजमेंट के हवाले से बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करता है कि आपने डेटा किस तरह कलेक्ट करना है और उसमें एनालिसिस किस तरह
کرنا ہے اور کون سے لینگویجز زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ کمپلیٹ شیئر کروں گا۔ تو اس میں فرسٹ لینگویج جو ہے وہ ہے پی ایچ پی۔ پی ایچ پی کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ پی ایچ پی آپ کو آتی ہے کہ نہیں، ایڈوانس لیول آتی ہے یا جو ہے انٹرمیڈیٹ لیول آپ کو آتی ہے، وہ آپ سے پوچھا جائے گا کہ پی ایچ پی آپ کی بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ اگر آپ نے پی ایچ پی میں کام نہیں کیا یا آپ کوئی ویب سائٹ نہیں بنا سکتے تو آپ اس جاب کے لیے سلیکٹ نہیں ہو سکتا۔ دوسرا جو ہے وہ ہے او ڈی کے۔ او ڈی کے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اوپن ڈیٹا کیٹ، یعنی اوپن ڈیٹا کیٹ جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ڈیٹا کو کولیکٹ کرنا ہے، اس کو مینیج کرنا ہے، یا موبائل ڈیٹا کو کولیکٹ کرنا ہے، اس کو مینیج کرنا ہے۔ تو یہ مینجمنٹ کے لحاظ سے آپ سے پوچھا جائے گا کہ او ڈی کے کیا ہے، اور اس میں ہم کس طرح لوگوں کو مینیج کرتے ہیں، یا کس طرح ہم ڈیٹا کولیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے پھر انالیسس کس طرح ہونا چاہیے۔ تو یہ او ڈی کے جتنا بھی ہے اوپن ڈیٹا کیٹ اس کا ابریویشن ہے۔ اس کے بعد اس پی میں آتے ہیں، اس پی کے بارے بھی آپ سے پوچھا جائے گا کہ اس پی ڈاٹ نیٹ کیا ہے۔ اگر آپ کے پاس آپ نے کوئی پروجیکٹس دیا تھا اس پی ڈاٹ نیٹ کا تو پھر آپ کے لیے آسانی ہوگا کہ آپ آسانی سے اس ٹیسٹ کو پاس کر سکتے ہو۔ لیکن اگر آپ نے اس پی ڈاٹ نیٹ نہیں پڑھا، کیونکہ اس پی جو ہے یہ ویب ایپ ہے، یعنی پی ایچ پی جو ہے سرور سائڈ ہے، یعنی سرور سائڈ ہم کام کرتے ہیں، اور اس پی ڈاٹ نیٹ جو ہے وہ ویب ایپ ہے، اور اس میں یہ ہے کہ اس پی کا سیکورٹی زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو پی ایچ پی۔ تو اس میں فورتھ آتا ہے، فورتھ جو ہے وہ ہے سی شارپ کے حوالے سے۔ سی شارپ جو ہے یہ مائکروسافٹ نے ڈیولپ کیا تھا اور ہائی لیول لینگویج ہے، اور اس کی جو ہے مختلف ڈیسک ٹاپ اپلیکیشنز ہے۔ تو اگر آپ نے سی شارپ میں بھی کام کیا تھا تو اس ٹیسٹ کو بھی آپ آسانی سے اٹیمپٹ کر سکتے ہو۔ اور 5 نمبر پر ہے سیس، یعنی سی ایس پرو۔ سی ایس پرو جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، پہلے مجھے بھی اس کا انفارمیشن نہیں آتا تھا کہ سی ایس ایس پرو کیا ہے انٹرویو کے دوران۔ تو اس کا جو ابریویشن ہے وہ ہے کنسنسس اینڈ سرونگ پروسیسنگ۔ کنسنسنگ اینڈ سرونگ پروسیسنگ۔ تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ نے ریسرچ کیا تھا یا آپ نے کوئی انٹرویو سروے کیا تھا تو پھر سی ایس پرو آپ کو آسان ہوگا، کیونکہ سی ایس پرو میں آپ نے کیا کرنا ہے، یہ پبلک ڈومین ہے، اس کو ڈیٹا آپ نے کیا کرنا ہے، پروسیسز کرنا ہے اور سافٹ ویئر پیکج میں ڈالنا ہے۔ تو اس کا یہی کام ہے۔ اس کے بعد ایس کیو ایل سرور آتا ہے۔ ایس کیو ایل سرور جیسے ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک ڈیٹا بیس ہے، اور مائکروسافٹ نے ڈیولپ کیا تھا ایس کیو ایل سرور 2008 یا مختلف اس کی ہے ایس کیو ایل کی۔ تو اس کے بارے میں آپ سے کویشچن پوچھا جائے گا کہ آپ نے ایس کیو ایل کیا، یا ایس کیو ایل کی سٹرکچر کیا ہے، اور ایس کیو ایل اوریکل میں کیا ڈیفرنس ہے۔ اس کے بعد اوریکل آتا ہے۔ اوریکل بھی اس میں تھوڑا سا انفارمیشن دے دوں، ایس کیو ایل یہ چھوٹے آرگنائزیشن جو ہے اس کے لیے یوز ہوتا ہے، لیکن ایس کیو ایل جو ہے فری اوپن سورس ہے، اور اوریکل جو ہے یہ اوپن سورس نہیں ہے۔ آپ کسی تھرڈ پارٹی سے کوئی اسپیس لیتے ہو یا یہ اوریکل ہے، لیکن اوریکل فری نہیں ہے، لیکن اوریکل جو بڑے آرگنائزیشن ہے اس میں یوز ہوتا ہے اوریکل۔ وی بی ڈاٹ نیٹ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ جب انٹرویو میں مجھ سے پوچھا گیا، پہلے کویشچن مجھ سے کیا وی بی ڈاٹ نیٹ کے حوالے سے کیا تھا کہ وی بی ڈاٹ نیٹ کیا ہے۔ وی بی ڈاٹ نیٹ کے بارے میں، کیونکہ میں موبائل ایپس ڈیولپر ہوں اور اس طرح مارکیٹنگ اور ویب تھوڑا سا آتا ہے، لیکن وی بی ڈاٹ نیٹ کے بارے میں مجھے زیادہ انفارمیشن نہیں تھا، تو یہ سب جو ہے مجھ سے وی بی ڈاٹ نیٹ کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ تو اگر آپ کو وی بی ڈاٹ نیٹ آتے ہیں تو آپ آسانی سے اس ٹیسٹ کو اٹیمپٹ کر سکتے ہو اور انٹرویو بھی پاس کر سکتے ہو۔ تو دوستو یہ تھا کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ سے پوچھا تھا، اور لاسٹ میں انٹرویو جو کویشچن تھا مجھ سے جو پوچھا تھا، مجھے کہا تھا کہ سیشن اور کوکیز میں کیا فرق ہے، اور پھر ہاں اس نے کہا تھا لیٹ سپوز دوسرا کویشچن یہ پوچھا تھا کہ میں آپ کو 10 ڈاکٹر دے دوں، اس 10 ڈاکٹر کی پرفارمنس کو ہم کس طرح مینیج کریں گے، اور اس کے بعد ہم اس کا انالیسس کس طرح کریں گے، اور پھر ہمیں کیسے پتہ چل جائے گا کہ کون سے ڈاکٹر بہتر ہے، اور ہم اس کا کمپیریزن کس طرح کریں گے۔ تو یہ تھا دوستو کچھ انفارمیشن جو یونیسیف کے حوالے سے، یونیسیف کی جو پوسٹ ہے آئی ایم او یعنی انفارمیشن مینجمنٹ آفیسر، تو یہ تھا کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا تھا، اور اس میں کون کون سے لینگویجز آتے ہیں۔
لیکن میری پوائنٹ آف ویو سے یہ بہت زیادہ یعنی بہت مشکل چیز ہے، کیونکہ آپ نے ہفتے میں اس کو رپورٹ تیار کرنا ہے، اور ایک ویک بعد پھر منتھلی آپ نے رپورٹ دینا ہے۔ 3 مہینے آپ کے ساتھ کیا کرتا ہے، 3 مہینے آپ کے ساتھ پروبیشن کرے گا، 3 مہینے کے بعد اگر آپ کا کام صحیح ہو گیا تو پھر آپ سے مزید جو ہے 1 ایئر تک آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرے گا، کانٹریکٹ کرے گا۔ تو یہ تھا دوستو کچھ انفارمیشن، اگر کسی کی بھی جو ہے اس کو انفارمیشن نہیں ہے تو یہ انفارمیشن میں نے شیئر کیا، لیکن اس کا سیلری جو بتایا تھا وہ تھا یعنی 1,10,000 سیلری بتایا تھا پاکستانی روپی، کہ آپ نے اگر اس جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے تو یہ سیلری آپ کو جو خیبر پختونخوا کی یا KPK کی جو ہیلتھ ہے وہ آپ کو پے کرے گا۔ تو یہ تھا دوستوں کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر مزید کوئی بھی چیز کی انفارمیشن آپ جاننا چاہتے ہو تو آپ مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔